अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़िया बयान करेंगे। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़ुबा करने का वाक़िया, बकरीद ईद का खूबसूरत वाक़िया सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। एक मरतबा का वाक़िया है, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उन्हें एक ख्वाब आया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपकी पसंदीदा चीज़ों में से एक चीज़ को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दो। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 100 ऊँटों को कुर्बान कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लगा कि अल्लाह ताला का हुक्म पूरा हो चुका है, मगर जब वो रात को सोए तो फिर उन्हें यही ख्वाब आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत सी दुआएं मांगने के बाद अल्लाह ताला ने 80 साल की उम्र में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद अता फरमाई थी और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बतन से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठे और उन्हें पता चला कि अल्लाह ताला इनका इम्तिहान लेना चाह रहा है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, क्या तू मुझसे नाराज़ हो गया है? क्या तुझे लगता है कि इस्माईल की मोहब्बत मेरे दिल में तुझसे ज़्यादा है? नहीं नहीं अल्लाह, ऐ अल्लाह, मेरे दिल में तो तू ही तू है, तेरे सिवा कोई नहीं है। ऐ अल्लाह, अगर तू मेरा इम्तिहान लेना चाहता है तो मैं हाजिर हूँ। ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ। और वो उठे और अपनी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास गए और कहा कि इस्माईल को नहलाकर अच्छी तरह तैयार कर दो, मैं इन्हें सैर पर ले जाऊंगा। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को अच्छी तरह तैयार कर लिया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर वहाँ से रवाना हो गए। उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने का फैसला कर दिया था, मगर शैतान को कैसे मंजूर होता कि कोई अल्लाह ताला के फैसले की इताअत करे। तो शैतान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तुम्हारे बेटे को कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हैं। ये सुनकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम दंग रह गई, मगर वो समझ गई कि यह अल्लाह ताला का हुक्म होगा। तो उन्होंने शैतान से कहा, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो ऐसे एक क्या 1000 बेटों को मैं इस्माईल को कुर्बान कर दूं। ज़रा गौर करे, एक माँ के लिए ये कहना किस कदर बड़ी बात है। इस माँ का ईमान कैसा होगा, यकीन कैसा होगा, तवक्कुल कैसा होगा। और फिर जब शैतान नाकाम हुआ तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आया, कहने लगा, तुम्हारे बाबा तुम्हें सैर पर नहीं ले जा रहे हैं, तुम्हें कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हैं। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह अल्लाह ताला का हुक्म है तो मेरे लिए इससे बड़ी क्या खुश नसीबी होगी कि मैं अल्लाह ताला की राह में कुर्बान हो जाऊं। और फिर शैतान वहाँ पर भी नाकाम हो गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया, कहने लगा, तुमने अपने बेटे इस्माईल को इस कदर दुआएं करने के बाद मांगा था और तुम इसे अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हो। तुम ऐसा मत करो। शैतान उन्हें बहकाने की कोशिश कर रहा था। और फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने शैतान को कंकरियाँ मारी और हज के मौके पर अभी तक ये सुन्नत जारी है कि हाजी शैतान को कंकरियाँ मारते हैं। और फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बताया कि मैं तुम्हें अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए जा रहा हूँ। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बाबा, अगर ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो अल्लाह की राह में मैं कुर्बान होने के लिए तैयार हूँ। देखिए किस कदर बड़ी बात है कि ये कहना कि मैं अल्लाह ताला की राह में कुर्बान होने के लिए तैयार
تیار ہوں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا بابا آپ میرے لیے رسی لے کر آئے اور میرے ہاتھوں میں باندھ دے اور آپ اپنی آنکھوں پر پٹیاں باندھ لو تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کر دے، آپ میری محبت میں نہ آ جائے۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، ان کی آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں کو باندھ دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے میرے رب ایسا ایک کیا ہزاروں اسماعیل تجھ پر قربان کر دوں، اے اللہ تو میرا امتحان لینا چاہتا ہے تو اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلا دی، اللہ اکبر، تبھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کو جلال آیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھ پر پٹی سے بندھی ہوئی تھی، انہوں نے پٹی اتاری تو دیکھا حضرت اسماعیل علیہ السلام زندہ صحیح سلامت کھڑے ہیں اور مسکرا رہے ہیں، اور ان کی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ایک دمبا بھیجا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دمبے کو ذبح کر دیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دمبے پر چھری چلا دی ہے اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے باپ کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہ دیکھ کر رونے لگے اور کہا اے اللہ میں تجھ سے بہت زیادہ خوش ہوں، اے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا اے ابراہیم اللہ بھی تجھ سے راضی ہے، اے ابراہیم علیہ السلام اللہ تمہاری قربانی اللہ کے بارگاہ میں قبول ہو چکی ہے اور تم اپنی آزمائش میں کامیاب ہو چکے ہو اور تم کامیاب ہو چکے ہو اور تمہاری قربانی کو قیامت تک یاد رکھا جائے گا۔ اسی لیے ہم لوگ ہر سال بقرعید عید کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، اسی لیے ہم لوگ عید الاضحیٰ مناتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کس قدر بڑے نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بے حد آزمائشوں پر گزارا مگر انہیں اللہ تعالیٰ پر یقین تھا، اللہ پر توکل تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد ضرور کرے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دمبا بھیجا اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اس قدر توکل تھا، اس قدر اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا اور اللہ تعالیٰ کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے، اپنے عزیز بیٹے جو انہیں بہت زیادہ دعاؤں کے بعد ملے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعا تھے جو انہوں نے رو رو کر بار بار اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی کہ اے اللہ مجھے نیک اور صالحہ فرزند عطا فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو قبول کر لیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت حاجرہ علیہ السلام کے بطن سے اولاد عطا فرمائی تھی۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان سے ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام تو وہ ہیں جن کے پیشانی پر نور محمد چمکتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، نبی کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نبی ہیں، انہیں بھی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا۔ 13 سال کی کم عمر میں انہیں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا اور اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھی وہ تیار ہو گئے تھے۔ یہ کس قدر بڑی بات ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ایک عظیم قربانی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک یاد رکھنے کے لیے ہم لوگ اسے بقرعید عید کے طور پر مناتے ہیں اور ہم ہر سال اس سنت کو نبھاتے ہیں اور یہ سنت برسوں سے چلی آ رہی ہے اور ہم ہر سال قربانی کرتے ہیں اور عید الاضحیٰ مناتے ہیں جسے ہم بقرعید عید بھی کہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ قربانی اللہ تعالیٰ
تعالیٰ کو بے حد پسند تھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک جاری رکھا۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔